نینوا دریائے دجلہ کے کنارے عباد ایک عظیم الشان شہر تھا جو اپنی شاندار امارتوں، وسیع بازاروں اور زرخیز زمینوں کی وجہ سے مشہور تھا یہاں کے لوگ دولت اور عیش پرستی میں ڈوبے ہوئے تھے ان کی سب سے بڑی دیوی اشتعار محبت اور جنگ کی دیوی تھی جس کے نام پر ہر سال بڑے تہوار منائے جاتے جہاں شراب نوشی ناچ گانا اور بے حیائی کی محفلیں سجتی تھی۔ قوم کے لیڈر اور کہان اپنے مفادات کے لیے لوگوں کو گمراہ کرتے تھے اور یونس علیہ السلام کو جھٹلانے کے لیے انہوں نے عوام کو یہ باور کرایا ہوا تھا کہ ان کی دیوی ہی ان کی حفاظت کرتی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو نینوا کی ہدایت کے لیے منتخب فرمایا آپ کی شخصیت نہایت دلاویز اور پرکشش تھی آپ نے شہر کے مرکزی چوراہے پر کھڑے ہو کر اعلان کیا اے لوگو تمہارا حقیقی مالک صرف اللہ ہے یہ بے جان بت تمہیں کچھ نہیں دے سکتے اگر تم نے توبہ نہ کی تو تم پر آسمانی عذاب نازل ہوگا لوگوں نے آپ کا مذاق اڑایا ایک سردار نمرود بن کنان نے آپ کو للکارا تمہارا اللہ کہاں ہے ہماری دیوی نے ہمیں ہر جنگ میں فتح دی ہے کچھ نوجوانوں نے آپ پر پتھراؤ کیا جس سے آپ کا جسم زخمی ہو گیا مگر آپ نے صبر کیا اور گلی کوچوں گھر گھر جا کر لوگوں کو سمجھاتے رہے کئی سالوں تک آپ کی دعوت کا نتیجہ صرف یہ نکلا کہ دو غریب مزدور اور ایک بڑی عورت ایمان لائی ایک دن قوم کے سرداروں نے آپ کے سامنے کتے کو ذبح کر کے کہا اگر تمہارا اللہ سچا ہے تو ہمیں اس کتے کو کھانے سے روک دے تو آپ کا صبر جواب دے گیا غصے میں آپ نے فرمایا تم پر لانت ہو میں تمہیں اللہ کے حوالے کرتا ہوں اب تمہارا انجام تمہاری آنکھوں کے سامنے ہوگا یہ کہہ کر آپ نے بغیر اللہ کے حکم سے نینوا چھوڑ دیا راستے میں ایک گاؤں سے گزرے جہاں ایک بزرگ نے پوچھا اے نبی کہاں جا رہے ہو آپ نے جواب دیا میں ایسی قوم کو چھوڑ رہا ہوں جو ہدایت کے قابل نہیں بزرگ نے کہا اللہ کی رضا کے بغیر یہ قدم خطرناک ہے مگر آپ نے اس کی بات نہ سنی آپ دریائے دجلہ کے کنارے پہنچے جہاں ایک بڑی کشتی مالد تجارت لے کر شام جا رہی تھی کشتی کے کپتان مالک بن حارث نے آپ کو سوار ہونے دیا سفر کے دوران اچانک آسمان پر بادل گرجنے لگے اور سمندر میں ایسی طوفانی لہریں اٹھی کہ کشتی کا توازن بگڑ گیا ملاحوں نے خوف صدا ہو کر کہا یہ طوفان کسی گناہ گار کی وجہ سے ہے ہمیں کورا ڈال کر اسے سمندر میں پھینکنا ہوگا تین بار کورا ڈالا گیا ہر بار حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا کپتان نے کہا آپ تو مقدس شخص ہیں ہم آپ کو کیسے پھینکیں آپ نے جواب دیا میری ہی وجہ سے یہ مصیبت آئی ہے مجھے پھینک دو ورنہ تم سب ڈوب جاؤ گے یہ کہہ کر آپ نے خود کو موجوں کے حوالے کر دیا اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے ایک عظیم مچھلی نے آپ کو نگل لیا مچھلی کا پیٹ آگ کے گولے کی طرح گرم اور بدبو سے بھرا ہوا تھا آپ نے دیکھا کہ چاروں طرف اندھیرا ہے مچھلی کی آنتیں آپ کے جسم کو جکڑے ہوئے ہیں آپ کو اپنی بے صبری کا احساس ہوا اور آپ نے گڑ گڑا کر دعا مانگی یا اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں تو پاک ہے بے شک میں ظالموں میں سے ہو گیا اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور مچھلی کو حکم دیا کہ وہ آپ کو سمندر کے کنارے اگل دے مچھلی نے آپ کو ایک سنسان بیابان میں پھینکا جہاں آپ کا سورج کی تپش سے جھلس گیا تھا اللہ نے ایک جنگلی بیری کا درخت اگایا جس کے پتے کھا کر آپ نے طاقت حاصل کی اور ایک چشمے نے آپ کو پانی پلایا جس لمحے حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر میں پھینکا گیا

عورتوں نے زیورات اتار دیے ہر شخص نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی یا اللہ ہم تیری نافرمانی پر شرمندہ ہیں یونس نبی کو ہم پر لٹا دے اللہ کی رحمت جوش میں آئی اور عذاب ٹل گیا ایک فرشتے نے حضرت یونس علیہ السلام کو آواز دی اے یونس تیری قوم توبہ کر چکی ہے اب تو واپس آ جا جب آپ نینوا شہر واپس پہنچے تو شہر کے دروازے پر ایک بچہ چلاتا ہوا آیا یونس نبی لوٹ آئے ہیں پورا شہر اکٹھا ہو گیا قوم کے سرداروں نے آپ کے قدموں میں گر کر معافی مانگی آپ نے فرمایا اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی ہے اب ہمیشہ اس کی اطاعت کرو نینوا والوں نے بت خانے توڑ دیے دیوی کا مندر مسمار کر دیا اور شہر کی مرکزی مسجد میں حضرت یونس علیہ السلام کی امامت میں نماز قائم ہوئی سورت انبیاء میں ارشاد باری تالہ ہے اور مچھلی والے کو یاد کرو جب وہ غصے میں آ کر چلے گئے تھے انہوں نے گمان کیا کہ ہم ان پر گرفت نہیں کریں گے پھر اندھیروں میں مچھلی کے پیٹ سے پکارا تیرے سوا کوئی معبود نہیں تو پاک ہے بے شک میں ظالموں میں سے ہو گیا پھر ہم نے ان کی دعا قبول کی اور انہیں غم سے نجات دی نبی ہونے کے باوجود یونس علیہ السلام کی بے صبری ان کے لیے آزمائش بن گئی مچھلی کے پیٹ میں پڑھی گئی دعا لا الہ الا لانتا سبحانہ کئیں کن من الظالمین ہر مشکل میں نجات کا ذریعہ ہے قوم یونس جیسی گمراہ قوم بھی سچی توبہ سے بخشی جا سکتی ہے انسان کا ہر قدم اللہ کی رضا سے ہونا چاہیے ورنہ مشکلات بڑھ جاتی ہیں حضرت یونس علیہ السلام کی قبر مبارک عراق کے شہر موصل میں موجود ہے جو آج بھی عقیدت مندوں کی زیارت گاہ ہے آپ کی کہانی ہر دور کے انسان کو یہ پیغام دیتی ہے کہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو کیونکہ وہ توبہ کرنے والوں کو ضرور بخشتا ہے